तब उन लोगों ने कहा, हम इन्हें अपने मालों की तबाही और मुअज़्ज़ज़ लोगों के कत्ल के खतरे के बावजूद साथ लेते हैं। अल्लाह के रसूल, बतलाइए इसके बदले में हमारे लिए क्या है? आपने फरमाया, जन्नत। अब लोगों ने कहा, अपना हाथ फैलाएं। आपने हाथ फैला दिया। सब लोग बैत के लिए लपके, मगर ऐन उस लम्हे आपका हाथ असद बिन जुरारा रज़ी अल्लाह अन्हु ने पकड़ लिया और कहा, अहले यस्रिब, जरा ठहरो, हम आपकी खिदमत में लंबा सफर करके इस यकीन के साथ हाजिर हुए हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। आज आपको यहां से ले जाने का मतलब है सारा अरब हमारा दुश्मन हो जाएगा। हमें अपने सरदारों का कत्ल और तलवारों के वार बर्दाश्त करना होंगे। अब अगर आप सब लोग ये बात बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं तो इन्हें ले लें। इस सूरत में आपका अज्र अल्लाह के हां है, और अगर आप लोगों को अपने बारे में कोई अंदेशा है तो इन्हें अभी छोड़ दें। ये उज्र अल्लाह के नजदीक ज्यादा काबिल कबूल होगा। ये सुनकर लोगों ने कहा, असद, अपना हाथ हटाइए। अल्लाह की कसम, ना हम इस बैत को छोड़ सकते हैं ना तोड़ सकते हैं। इसके बाद एक एक आदमी ने उठकर बैत की। राजेह तरीन कौल के मुताबिक सबसे पहले बैत करने वाले खुद असद बिन जुरारा रजी अल्लाह अन्हो थे। एक कौल ये भी है कि सबसे पहले बैत अबुल हैसम बिन तय्यहान ने की। एक तीसरा कौल ये है कि सैयदना बरा बिन मारूर ने सबसे पहले बैत की। दोनों औरतों की बैत सिर्फ जुबान से हुई। इनसे आपने मुसाफहा नहीं फरमाया, बल्कि फरमाया, बस इनकी बैत हो गई, मैं औरतों से मुसाफहा नहीं करता। बैत मुकम्मल हो चुकी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने में से 12 नकीब पेश करें जो अपनी कौम के निगरान होंगे, उनके मामलात के जिम्मेदार होंगे। इस पर 9 आदमी खजरज से और 3 आदमी औस से मुंतखब किए गए। जब उनका इंतखाब हो चुका तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप लोग अपनी कौम के तमाम मामलात के जिम्मेदार हैं, जिस तरह ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी उनकी तरफ से कफील हुए थे, और मैं अपनी कौम यानी मुसलमानों का कफील हूं। उन सब ने एक जुबान होकर कहा, जी हां। तो ये थी दूसरी बैत अक़बा। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में अब तक की सबसे बड़ी बैत थी। इस बैत की वजह से हालात का रुख तब्दील हुआ, तारीख ने एक अहम मोड़ लिया। अक़बा की पहली और दूसरी बैत के बाद यस्रिब में मुसलमानों को अमन और पनाह की जगह मिल गई। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के के मुसलमानों को इजाजत दे दी कि वो अपना वतन छोड़कर शहर मदीना हिजरत कर जाएं। मक्का में अब गिनती के चंद मुसलमान रह गए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु को खास अहमियत देते थे। इसीलिए कुरैश को अंदाजा था कि अब ये तीनों भी मदीने चले जाएंगे। इन्हें मुसलमानों की मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत और वहां इनके इज्तिमा से अपने दीन, अपनी तिजारत और अपने वजूद के लिए भी खतरा महसूस हुआ। चुनाचे वो 26 सफर 14 नबूवत बमुताबिक 16 सितंबर 22 ईस्वी जुमेरात के दिन पहले पहर गौर खौस के लिए दारुन नदवा में जमा हुए। इस इज्तिमा में कुरैश के करीबन सभी सरदार मौजूद थे। इब्लीस भी नजद के एक शेख जलील की सूरत में इजाजत लेकर इनमें शरीक हुआ। इन सब लोगों को असल मसला पेश किया गया। सब ने अपने अपने अंदाज में और अपनी अपनी अक्ल के मुताबिक तजवीज पेश की, लेकिन हर तजवीज में कोई न कोई खामी महसूस हुई। इसलिए तमाम तजावीज रद्द कर दी गईं। अब अबू जहल ने कहा, इसके बारे में मेरी एक राय है। मैंने देखा है कि तुम अब तक इस पर नहीं पहुंचे। वो राय ये है कि हम हर कबीले से एक मजबूत, साहिब नसब और बांका जवान मुंतखब करें। इनमें से हर एक को एक एक तलवार दें। इसके बाद सब के सब उस शख्स का रुख करें और उसे एक ही वार में इस तरह कत्ल करें कि सबकी तलवारें उस पर पड़े। इस तरह उसका खून सारे कबाइल में बिखर जाएगा और अब्दे मनाफ सारे कबीलों से जंग नहीं कर सकेंगे। इसलिए दियत यानी खून बहा लेने पर राजी हो जाएंगे और वो हम इन्हें दे देंगे। शेख नजदी यानी इब्लीस ने फौरन कहा, ये हुई बात जो इस जवान ने कही। राय हो तो ऐसी, बाकी सब बेकार। बाकी लोगों ने भी इस राय को मंजूर किया और फिर इसकी तैयारी में लग गए। अबू जहल के इस शैतानी मंसूबे पर अमल करने के लिए एक रात सब कबीलों के बहादुर
ہاتھوں میں تلواریں لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے چاروں طرف چھپ کر کھڑے ہو گئے۔ یہ قریش کا مکر تھا، لیکن انہوں نے یہ مکر اللہ سبحانہ و تعالی کے مقابلے میں کیا تھا، اس لیے اللہ نے اس طرح کا وار کیا کہ وہ سمجھ بھی نہ سکے۔ چنانچہ جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کی سازش کی خبر دی، ہجرت کی اجازت دی، دن اور نکلنے کا وقت مقرر کیا اور قریش کے مکر کو رد کرنے کا پروگرام بنایا۔ چنانچہ فرمایا، جس بستر میں آپ سویا کرتے ہیں آج کی رات اس بستر پر نہ سوئیں۔ چنانچہ اس رات آپ نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو اپنے بستر پر سلا دیا۔ کفار نے آپ کے بستر پر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو چادر تانے سوئے ہوئے دیکھا تو گمان کیا کہ آپ سو رہے ہیں، چنانچہ فخر اور غرور سے مٹکنے لگے اور آپ کی گھات میں بیٹھ گئے، تاکہ جب آپ اٹھ کر باہر نکلیں تو سب آپ پر ٹوٹ پڑیں۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عین اس حالت میں کہ یہ لوگ آپ کے گھر کو گھیرے میں لیے ہوئے تھے باہر تشریف لائے۔ آپ اس وقت سورہ یاسین کی آیت 9 تلاوت فرما رہے تھے۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ ہم نے ان کے آگے رکاوٹ کھڑی کر دی اور ان کے پیچھے رکاوٹ کھڑی کر دی، بس ہم نے انہیں ڈھانک لیا اور وہ دیکھ نہیں رہے ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی نگاہیں پکڑ لیں اور وہ آپ کا قطعاً احساس نہ کر سکے۔ اس کے بعد آپ اپنے گھر سے اسی وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لے گئے اور انہیں اللہ کے حکم کی خبر دی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے ہی ہجرت کے لیے تیار تھے، چنانچہ انہوں نے اپنا تمام اثاثہ 6000 درہم اور ستوؤں کا تھیلا لیا اور مکان کی ایک کھڑکی سے نکل کر دونوں حضرات نے یمن کا رخ کیا اور فجر کی پو پھٹنے سے پہلے سور نامی پہاڑ کے ایک غار تک جا پہنچے۔ کوہ سور مکہ معظمہ سے 5 میل دور جنوب مغرب میں واقع ہے۔ اس ویران پہاڑ میں ایک تنگ غار ہے، یہ غار سور کے نام سے مشہور ہے۔ یہ غار اب تک موجود ہے، مکے سے مدینہ شمال کی طرف ہے۔ قریش کا خیال تھا کہ آپ نے اپنا سفر شمال ہی کی طرف کیا ہوگا، لیکن آپ اپنے سفر کا آغاز مخالف سمت سے کر کے غار سور میں جا پہنچے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی آپ کے ساتھ تھے، اس لیے انہیں یار غار کہا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے یار غار کے ساتھ 3 دن اور 3 راتیں غار سور میں رہے۔ رات کی تاریکی میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے فرزند سیدنا عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ عنہ دشمنوں کی سرگرمیوں کی اطلاعات پہنچاتے رہے۔ ادھر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ بکریاں چراتے رہتے اور جب رات کا ایک حصہ گزر جاتا تو ان بکریوں کو لے کر ان کے پاس پہنچ جاتے۔ اس طرح دونوں حضرات دودھ نوش فرما لیتے، پھر صبح سویرے ہی عامر بن فہیرہ بکریاں ہانک کر چل دیتے اور وہ بکریوں کو عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ عنہ کے قدموں کے نشانات پر سے لے جاتے تاکہ وہ نشانات مٹ جائیں۔ باقی رہے قریش تو ان کے جوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اٹھنے کے انتظار میں گھر کو گھیرے بیٹھے رہے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ صبح ہونے پر جب سیدنا علی رضی اللہ عنہ آپ کے بستر سے اٹھے تو قریش کے ہوش اڑ گئے۔ انہوں نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے آپ کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب دیا، مجھے علم نہیں۔ اس پر انہوں نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو مارا اور گھسیٹ کر خانہ کعبہ تک لے گئے۔ کچھ دیر قید رکھا، پھر جب محسوس کیا کہ انہیں قید میں رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں تو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد یہ لوگ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے گھر آئے۔ ان کی صاحبزادی سیدہ اسماء رضی اللہ عنہا سے ان کے بارے میں پوچھا۔ انہوں نے فرمایا، مجھے معلوم نہیں۔ اس پر خبیث ابو جہل نے ان کے رخسار پر اس زور کا تماچا مارا کہ کان کی بالی گر گئی۔ پھر انہوں نے ہر طرف آپ کی تلاش شروع کر دی اور یہ اعلان بھی کیا، جو کوئی ان دونوں کو زندہ یا مردہ حاضر کرے
उसे हर एक के बदले 100 ऊंट इनाम में दिए जाएंगे। इस तरह बहुत से लोग इनाम के लालच में निकल खड़े हुए। कुछ तलाश करने वाले गारे सौर तक भी जा पहुंचे। वो गार के इस कदर नजदीक पहुंच गए कि अगर झुककर नीचे देख लेते तो उन्हें देख लेते। ये सूरत हाल देखकर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु फिक्रमंद हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें गमजदा देखकर फरमाया, अबू बकर, ऐसे 2 आदमियों के बारे में क्या ख्याल है जिनका तीसरा अल्लाह हो? गम न करो, यकीनन अल्लाह हमारे साथ है। इस वाक़ये का जिक्र सूरह तौबा की आयत 40 में आया है। إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم अगर तुम उसकी मदद न करोगे तो उसकी अल्लाह ने मदद की है जिस वक्त उन्हें काफिरों ने निकाला था कि वो 2 में से दूसरा था, जबकि वो दोनों गार में थे। जब वो अपने साथी से कह रहे थे कि तू गम न कर, अल्लाह हमारे साथ है, फिर अल्लाह ने अपनी तरफ से तस्कीन नाजिल फरमाकर उन लश्करों से उसकी मदद की जिन्हें तुमने देखा ही नहीं। उसने काफिरों की बात को पस्त कर दिया और बात तो अल्लाह ही की बुलंद है और अल्लाह जबरदस्त हिकमत वाला है। पीर की रात रबीउल अव्वल यकुम हिजरी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर से बाहर तशरीफ लाए। आपने एक शख्स अब्दुल्लाह बिन अरीकत को उजरत पर रहनुमाई के लिए मुकर्रर कर लिया था। ये शख्स अगरचे कुरैश के दीन पर था, लेकिन उस पर आपको एतिमाद था। वो वादे के मुताबिक 2 सवारियां लिए जबल सौर के दामन में आ गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कूच किया। उनके साथ आमिर बिन फुहैरा भी थे। अब्दुल्लाह बिन अरीकत आपको लिए पहले जुनूब की जानिब यमन के रुख पर दूर तक चला, फिर मगरिब की तरफ मुड़ा और साहिल समुंदर का रुख किया। साहिल के करीब पहुंचकर वो शिमाल की तरफ मुड़ गया और एक ऐसे रास्ते पर चला कि उस पर कोई मुश्किल ही सफर करता था। दूसरे दिन ये मुख्तसर सा काफिला एक खेमे के पास पहुंचा। ये खेमा कुदैद के अतराफ में मुशल्लल के इलाके में था। मुशल्लल मक्का मुअज्जमा से 130 किलोमीटर के फासले पर है। इस खेमे में एक औरत मौजूद थी। आपने उस औरत से फरमाया, तुम्हारे पास खाने के लिए कुछ है? उसने माजरत की और बताया, मेरी बकरियां चरने के लिए गई हैं। खेमे में आपको एक बकरी नजर आई। वो बहुत कमजोर थी, रेवड़ के साथ नहीं जा सकती थी, इसलिए खेमे में मौजूद थी। उसके थनों में नाम को भी दूध नहीं था। रसूलुल्लाह ने फरमाया, अगर आप इजाजत दें तो हम इस बकरी का दूध दोह लें। ये सुनकर उसने कहा, इस बकरी में दूध कहां? आपने फरमाया, आप इजाजत तो दें। उसने इजाजत दे दी। आपने उसे दोहा तो दूध से एक बर्तन भर गया। बर्तन इतना बड़ा था कि एक पूरी जमात मिलकर उसको उठा सकती थी। उम्मे माबद की हैरत की इंतहा न रही। आपने पहले उसे दूध पिलाया, जब वो सैर हो गई तो अपने साथियों को पिलाया। जब वो भी सैर हो गए तो आपने दूध नोश फरमाया।
پھر اس برتن کو تھنوں کے نیچے رکھ کر دودھ دوہا، وہ برتن دوبارہ بھر گیا۔ برتن معبد کے پاس چھوڑ کر آپ آگے روانہ ہوئے۔ بکریاں چرا کر جب اس عورت کا خاوند گھر آیا تو دودھ سے بھرا برتن دیکھ کر حیران ہوا۔ دریافت کرنے پر معبد نے ساری بات کہہ سنائی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ سر سے لے کر پاؤں تک اور بات چیت کا انداز تک اسے بتایا۔ یہ سن کر ابو معبد بول اٹھا، یہ تو واللہ صاحب قریش ہیں، میرا ارادہ ہے کہ آپ کا ساتھ اختیار کروں، اور کوئی راستہ ملا تو ایسا ضرور کروں گا۔ کہا جاتا ہے کہ دونوں میاں بیوی کچھ عرصے بعد مدینہ منورہ پہنچے اور اسلام کی دولت سے مالا مال ہوئے۔ آپ قدید سے آگے بڑھے۔ ادھر سراقہ بن مالک بن جوشم مدلجی نے قریش کے انعام کا اعلان سن کر لالچ میں آ کر اپنے گھوڑے پر آپ کا پیچھا کیا اور قدید تک پہنچ گیا۔ آپ کے نزدیک پہنچا تو اس کا گھوڑا پھسل گیا۔ سراقہ نیچے آ گرا۔ وہ اٹھا اور فال کے تیر نکالے، دیکھنا چاہتا تھا کہ اسے کوئی نقصان تو نہیں پہنچنے والا۔ تیر وہ نکلا جو ناپسندیدہ تھا، لیکن اس نے بری فال کی پرواہ نہ کی، پھر سوار ہو کر آگے بڑھا۔ وہ اس حد تک قریب پہنچ گیا کہ آپ کی قرات کی آواز سنائی دینے لگی۔ آپ نے اس طرف کوئی توجہ نہ کی، جبکہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بار بار مڑ کر دیکھ رہے تھے۔ ایسے میں اچانک اس کے گھوڑے کے اگلے دونوں پاؤں زمین میں دھس گئے، یہاں تک کہ گھٹنوں تک جا پہنچے اور وہ ایک بار پھر نیچے گرا۔ سراقہ نے گھوڑے کو ڈانٹا، اسے بڑی مشکل سے کھڑا کیا، اس کے پاؤں زمین سے نکالے۔ جب وہ سیدھا کھڑا ہوا تو اس کے پاؤں کے نشانات سے دھوئیں جیسا غبار آسمان کی طرف اڑ رہا تھا۔ سراقہ نے پھر فال کے تیر نکالے، پھر وہی ناپسندیدہ تیر نکلا۔ اس سے اس پر زبردست خوف اور روب طاری ہو گیا اور اسے یقین ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ غالب آ کر رہے گا۔ چنانچہ وہ پکار اٹھا، مجھے امان دی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی ٹھہر گئے۔ یہ آپ کے نزدیک چلا آیا اور بتلایا کہ قریش نے کیا طے کیا ہے اور وہ خود کس ارادے سے آیا تھا۔ پھر اس نے سامان سفر اور مال کی پیشکش کی۔ آپ نے کچھ لینے سے انکار فرمایا، البتہ اس سے فرمایا تم ہمارے بارے میں کسی کو نہ بتانا۔ سراقہ نے پروانہ امن کا مطالبہ کیا۔ آپ نے عامر بن فہیرہ کو حکم دیا اور انہوں نے چمڑے پر لکھ دیا۔ پھر سراقہ وہاں سے واپس پلٹا اور جو کوئی آپ کی تلاش میں ملا اس سے کہتا گیا، میں اس طرف کی کھوج لے چکا ہوں، یہاں تمہارا جو کام تھا میں کر چکا ہوں۔ اس طرح تلاش کرنے والے اس راستے پر آگے نہ بڑھ سکے، واپس لوٹتے چلے گئے۔ راستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بریدہ بن حسیب اسلمی ملے۔ یہ اپنی قوم کے سردار تھے۔ قریش نے جس زبردست انعام کا اعلان کر رکھا تھا، اسی کے لالچ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی تلاش میں نکلے تھے۔ لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سامنا ہوا اور بات چیت ہوئی تو نقد دل دے بیٹھے اور اپنی قوم کے 70 آدمیوں سمیت وہیں مسلمان ہو گئے۔ پھر اپنی پگڑی اتار کر نیزے سے باندھ لی، جس کا سفید پھریرا ہوا میں لہرا رہا تھا، اور بشارت سنا رہا تھا کہ امن کا بادشاہ، صلح کا حامی، دنیا کو عدالت اور انصاف سے بھرپور کرنے والا تشریف لا رہا تھا۔ آپ وادی ریم میں پہنچے تو سیدنا زبیر بن عوام سے ملاقات ہوئی۔ یہ مسلمانوں کے ایک تجارتی قافلے کے ساتھ شام سے واپس آ رہے تھے۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سفید پارچجات پیش کیے۔ سوموار 8 ربیع الاول 14 نبوت بمطابق 1 ہجری 23 ستمبر 622 عیسوی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قباء میں داخل ہوئے۔ ادھر اہل مدینہ نے جب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روانگی کی خبر سنی تھی، روزانہ صبح ہی صبح ہرہ کی طرف نکل جاتے تھے اور جب سخت دوپہر ہو جاتی تو واپس پلٹ آتے۔ ایک روز طویل انتظار کے بعد لوگ اپنے اپنے گھروں کو واپس جا چکے تھے کہ ایک یہودی اپنے کسی ٹیلے پر کچھ دیکھنے کے لیے چڑھا۔ کیا دیکھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی سفید کپڑوں میں ملبوس چلے آ رہے ہیں۔ اس نے بے خود ہو کر نہایت بلند آواز سے کہا، عرب کے لوگوں، یہ رہا تمہارا نصیب جس کا تم انتظار کر رہے تھے۔ مسلمانوں نے اس کی آواز سنی تو ہتھیار اٹھا کر استقبال کے لیے دوڑ پڑے۔ سب نے مل کر
अल्लाह अकबर का नारा लगाया। फिर ये लोग हर्रा तक चले आए और वहीं आपसे मुलाकात की। इसके बाद आप दाहिनी जानिब मुड़ गए और कुबा में बनी अम्र बिन औफ की आबादी में क़याम फरमाया। आप सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो के साथ दूसरे लोगों के दरमियान में बैठ गए। अब हुआ ये कि जो भी आता सैयदना अबू बकर सिद्दीक को अल्लाह का रसूल ख्याल करके उन्हें सलाम करता, इसलिए कि आपके बालों में सफेदी आ चुकी थी। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर धूप आ गई और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने आपको धूप से बचाने के लिए चादर तानी, तो लोगों को मालूम हुआ कि ये अल्लाह के रसूल हैं। इसके बाद कुबा में आपने कुलसूम बिन हदम रज़ी अल्लाह अन्हु के यहाँ क़याम फरमाया। इस सिलसिले में दूसरी रिवायत यह है कि साद बिन खैसमा रज़ी अल्लाह अन्हु के मकान पर क़याम फरमाया। वहां आपने 4 दिन क़याम फरमाया और मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी और उसमें नमाज पढ़ी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कुबा में 2 रकत नमाज पढ़े उसे उम्रे का सवाब होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हो मक्का मुकर्रमा में 3 रोज ठहरे। इस दौरान में मक्के के लोगों की जो अमानतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थीं, उनको अदा किया। फिर पैदल चल पड़े और कुबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आ मिले। उन्होंने कुलसूम बिन हदम रजी अल्लाह अन्हो के मकान पर क़याम किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5वें दिन यहाँ से रवाना हुए। ये जुमे का दिन था। अल्लाह के हुक्म पर रवाना हुए। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु आपके पीछे बैठे थे। आपने अपने ननिहाल बनु नज्जार के पास पैगाम भिजवाया। वो लोग तलवारें लटकाए हाजिर हुए। आपने उनकी माइयत में मदीना मुनव्वरा की तरफ कूच फरमाया। आप बनु सालिम बिन औफ की बस्ती में पहुंचे तो जुमे का वक्त हो गया। आपने वहीं बतन वादी में जुमे की नमाज पढ़ाई, जिसमें 100 आदमी शरीक थे। जुमे के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने का रुख किया। उस वक्त तक लोग इस्तिकबाल के लिए उमड़ आए थे। घर और गली कूचे हम्दो तस्बीह से गूंज रहे थे और अंसार की बच्चियां खुशी और मसरत से ये अशार पढ़ रही थीं। طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع। हम पर मदीने के अतराफ से 14वीं का चांद तुलू हुआ। जब तक अल्लाह को पुकारने वाला पुकारे, हम पर शुक्र वाजिब है। ऐ हम में भेजे गए नबी, आप वाजिबुल इताअत दीन लेकर आए हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार के जिस मोहल्ले से भी गुजरते, उस मोहल्ले के लोग आपकी ऊंटनी की नकेल पकड़ लेते और अर्ज करते, हम लोग हाजिर हैं, हमारे यहाँ क़याम फरमाएं। हम सब साजो सामान और हथियारों के साथ आपकी हिफाजत करेंगे। जवाब में आप फरमाते, ऊंटनी का रास्ता छोड़ दो, ये अल्लाह की तरफ से मामूर है। आपके इस फरमान का मतलब ये था कि अल्लाह को जहां मंजूर होगा, ये वहां खुद रुकेगी। चुनाचे ऊंटनी उस जगह रुकी जहां आज मस्जिद नबवी है। यहां पहुंचकर वो बैठ गई, लेकिन आप नीचे नहीं उतरे, यहां तक कि वो उठकर थोड़ी दूर तक चली, फिर पलट आई और फिर उसी जगह बैठ गई जहां पहले बैठी थी। इसके बाद आप नीचे तशरीफ ले आए। अब लोगों ने आपको अपने अपने घर ले जाने के लिए दरखास्त शुरू की। ऐसे में सैयदना अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु ने जल्दी से ऊंटनी का कजावा उठा लिया और अपने घर ले गए। इस पर आपने फरमाया, आदमी अपने कजावे के साथ है। उधर सैयदना असअद बिन जुरारा रजी अल्लाह अन्हु ने आकर ऊंटनी की नकेल पकड़ ली। चुनाचे ये ऊंटनी उन्हीं के पास रही। सही बुखारी में सैयदना अनस रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहां से हमारे किस आदमी का घर ज्यादा करीब है। सैयदना अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु फौरन बोल उठे, ए अल्लाह के रसूल, मेरा ये देखिए, ये रहा मेरा मकान और ये रहा मेरा दरवाजा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ और हमारे लिए कैलूला की जगह तैयार करो। उन्होंने अर्ज की, आप दोनों हजरात तशरीफ ले चलें, अल्लाह बरकत दे। इस तरह मेजबानी का शरफ
سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے حصے میں آیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں قیام پذیر ہو چکے تو آپ نے سیدنا زید بن حارثہ اور سیدنا ابو رافع رضی اللہ عنہما کو مکہ معظمہ بھیجا۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں صاحبزادیوں سیدہ ام کلثوم اور سیدہ فاطمہ، ام المومنین سیدہ سودا، ام ایمن اور سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو ساتھ لے آئے۔ ان کے ہمراہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے فرزند عبد الرحمن بن ابی بکر بھی اپنے گھرانے کے افراد سیدہ ام رومان، سیدہ عائشہ اور سیدہ اسماء رضی اللہ عنہن کو لے کر مدینہ منورہ آ گئے۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی شروع ہوئی۔ اس دور کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا دور، اس میں فتنے بپا کیے گئے، اندر سے رکاوٹیں کھڑی کی گئیں اور باہر سے آ کر دشمنوں نے مدینہ منورہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے چڑھائیاں کی۔ یہ دور صلح حدیبیہ ذیقعد 6 ہجری پر ختم ہو جاتا ہے۔ دوسرا دور، اس میں بت پرست قیادت کے ساتھ صلح ہوئی۔ یہ دور فتح مکہ 8 ہجری پر ختم ہوتا ہے۔ اس دور میں دنیا کے بادشاہوں کو دین کی دعوت دی گئی۔ تیسرا دور، اس میں اللہ کی مخلوق دین میں فوج در فوج داخل ہوئی۔ اسی دور میں مدینہ منورہ میں مختلف قوموں اور قبیلوں کے وفود آئے۔ یہ دور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے آخری دنوں تک ہے، یعنی ربیع الاول 11 ہجری تک۔ مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مسجد تعمیر کرنے کا فیصلہ فرمایا۔ جس جگہ آپ کی اونٹنی بیٹھی تھی وہ جگہ بنو نجار کے 2 یتیم بچوں سہل اور سہیل کی تھی۔ آپ نے اس زمین پر مسجد بنانے کا ارادہ فرمایا۔ آپ نے بنو نجار کے لوگوں کو بلا بھیجا۔ وہ حاضر خدمت ہوئے تو آپ نے ان سے مسجد کی تعمیر کی بات کی۔ انہوں نے زمین بطور ہبہ قبول کرنے کی درخواست کی، لیکن آپ نے اس زمین کو بغیر قیمت کے لینا پسند نہ فرمایا۔ آپ نے یہ زمین قیمتاً خریدی اور بنفس نفیس مسجد کی تعمیر میں شریک ہوئے۔ اس زمین میں مشرکین کی چند قبریں اور غرقد کے چند درخت بھی تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کی یہ قبریں اکھڑوا دیں اور کھجوروں اور درختوں کو کاٹ کر قبلے کی جانب لگا دیا۔ پھر مسجد کی تعمیر شروع ہوئی۔ آج اس مسجد کو دنیا اسلام مسجد نبوی کہتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے بازو میں چند مکانات بھی تعمیر کیے جن کی دیواریں کچی اینٹوں کی تھیں۔ ان پر کھجور کے تنے رکھے گئے، پھر ان پر کھجور کی شاخیں اور پتے بچھائے گئے۔ یہ ازواج مطہرات کے حجرے تھے۔ ان حجروں کی تعمیر مکمل ہو جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے مکان سے یہاں منتقل ہوئے۔ مسجد نبوی صرف اسلامی تعلیم کی ادائیگی کے لیے نہیں تھی، بلکہ یہ ایک یونیورسٹی تھی جس میں مسلمان اسلامی تعلیم حاصل کرتے تھے۔ اس مسجد کا صحن ایک ایسی جگہ تھی جس میں مدتوں جاہلانہ نفرت، عداوت، کشاکش اور باہمی لڑائیوں سے دوچار رہنے والے قبائل کے افراد اب میل ملاپ اور پیار و محبت سے بیٹھتے، دین کی تعلیم حاصل کرتے اور یہ تعلیم اپنی عورتوں تک پہنچاتے تھے۔ یہ ایک مرکز تھا۔ اسی مرکز سے اس ننھی سی اسلامی ریاست کا نظام چلایا جاتا تھا اور مختلف قسم کی مہمات یہاں سے بھیجی جاتی تھیں۔ اس کے علاوہ اس کی حیثیت ایک پارلیمنٹ کی بھی تھی جس میں مجلس شورا اور مجلس انتظامیہ کے اجلاس منعقد ہوتے تھے۔ ان تمام امور کے ساتھ ساتھ مسجد نبوی فقراء اور مساکین کی ایک کافی بڑی تعداد کا ٹھکانہ بھی تھی۔ یہ وہ لوگ تھے جن کا کوئی مکان نہیں تھا، جن کے پاس کوئی مال تھا، نہ بیوی بچے تھے۔ انہی اصحاب کو اصحاب صفہ کہا جاتا ہے۔ اب مسلمان 5 نمازیں باجماعت ادا کرنے کے لیے حاضر ہو رہے تھے اور اس کے لیے وہ وقت کا اندازہ لگاتے تھے، مگر دقت یہ تھی کہ کوئی بہت پہلے آ جاتا تھا تو کوئی دیر سے پہنچتا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں نے مشورہ کیا کہ کوئی ایسی علامت اختیار کی جائے جس سے سب کو وقت کا پتہ چل جائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، کیوں نہ کسی آدمی کو بھیج دیا جائے جو الصلاۃ جامعۃ یعنی نماز جمع کرنے والی ہے پکار دیا کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
یہی رائے قبول کی اور اسی پر عمل کیا۔ پھر عبداللہ بن زید بن عبد ربہ انصاری رضی اللہ عنہ نے خواب میں اذان سنی اور آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی۔ آپ نے فرمایا یہ سچا خواب ہے۔ پھر آپ نے حکم فرمایا کہ وہ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کو یہ کلمات القاء کرتے جائیں اور بلال پکارتے جائیں، کیونکہ ان کی آواز زیادہ بلند اور سریلی ہے۔ چنانچہ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ نے اذان کہی۔ ان کی آواز سن کر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اپنی چادر گھسیٹتے ہوئے آئے اور بولے، اے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم میں نے بھی خواب میں یہی الفاظ سنے ہیں۔ اس سے اس خواب کی مزید تائید ہو گئی اور اسی روز سے یہ اذان اسلام کا شعار بن گئی۔ مسجد کی تعمیر سے فارغ ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان مہاجرین کی فکر لاحق ہوئی جو مکہ معظمہ سے بے سر و سامان نکلے تھے، صرف ایمان اور اسلام کی دولت ساتھ لائے تھے۔ چنانچہ آپ نے مہاجرین اور انصار کے درمیان رشتہ اخوت یعنی بھائی چارہ قائم کرنے کی طرف توجہ فرمائی۔ آپ نے انصار کو سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے گھر جمع فرمایا۔ مہاجرین کی تعداد 45 تھی۔ آپ مہاجرین اور انصار میں سے ایک ایک کو بلاتے گئے اور فرماتے گئے تم بھائی بھائی ہو۔